अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपने 8वें लेसन के साथ हाजिर खिदमत हुए हैं और आज का टॉपिक है मेराज का। तो मेराज का वाक़या आपने सुन रखा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब को रातों रात ज़मीन दुनिया से अर्श बरी तक का सफ़र करवाया और यहाँ तक कि सिदरतुल मुंतहा तक ले गया, अपना ज़ियारत करवाई, अल्लाह के रसूल को तोहफ़े तहाइफ़ दिए और रुख़सत फरमाया। ये वाक़या तो आप सुनते रहे हैं। एक नए अंदाज़ में आपसे बात करते हैं कि जिब्रील अमीन बुराक लेकर हाजिर खिदमत होते हैं तो हुजूर फरमाते हैं दुदा लबगल फ़ौक़ल हिमार, कि वो जो बुर्राक हाजिर हुआ था वो खच्चर से थोड़ा छोटा था और गधे से थोड़ा बड़ा था। तो मेरे लिए वो बुर्राक तैयार था। जिब्रील अमीन लेकर गए, आपका सीना चेक किया गया, उसमें से दिल निकाला गया और उसको आब ज़मज़म से गुस्ल दिया गया। जब जिब्रील अमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल देखा तो वो हैरान हो गए और कहने लगे, अल्लामा बदरुद्दीन आइनी यहाँ पे शरह सही बुखारी में फरमाते हैं कि जिब्रील अमीन कह उठे कि क़ल्बुन सदीदुन फ़ीही आइनान तबसरान व उज़नान व तस्माआन। कहा वाह, क्या दिल है जिसमें दो आँखें हैं, क्या दिल है जिसमें दो समातें हैं और आँखें ऐसी कि अर्श पर हों तो फ़र्श को देख लें और फ़र्श पर हों तो अर्श की तजल्लियात कर लें। अल्लाहु अकबर, मेरे महबूब के मामलात। आला हज़रत यहाँ पे फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में उन्होंने एक पूरा कसीदा सलाम लिख दिया है। मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम। कहीं उसमें जुल्फ़ों का ज़िक्र है, कहीं उसमें रुखसार का ज़िक्र है, कहीं उसमें आपकी बेनी का ज़िक्र है, कहीं आपके होंठों का ज़िक्र है। होंठों का ज़िक्र करके आला हज़रत फरमाते हैं कि पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियाँ, उन लबों की नज़ाकत पे लाखों सलाम। कहीं हाथों का जिक्र करके फरमाया, हाथ जिस्म टूट गए गनी कर दिया, बहरे मौजे समात पे लाखों सलाम। कहीं बाजुओं का जिक्र है कि जिनको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की ताकत पे लाखों सलाम। जब जिक्र करते करते तमाम मौजू पर आला हज़रत दिल तक पहुँचे तो कहते हैं अब मेरा कलम टूट गया, मेरा कलम रुक गया। फिर भी फरमाते हैं कि लिखा कि दिल समझ से वरा मगर यूँ कहूँ, दिल समझ से वरा मगर यूँ कहूँ, गुंचे राज़ वहदत पे लाखों सलाम। आला हज़रत फरमाते हैं कि दिल मेरी समझ से बालातर था, लेकिन इतना बता दूँ आप सबको कि वो अल्लाह के राज़ों का अमीन है। अगर वो अल्लाह के राज़ों का अमीन कोई दिल है तो महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल है। ये समझना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे और आपके आका और मौला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी और आपकी जैसी आँखें उनकी आँखें वैसी आँखें हरगिज़ नहीं हैं। क्यों नहीं है? क्योंकि हमारी आँखों में कचरा आ जाता है, हमारी आंखों में कचरा आ जाता है और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आंखों में माज़ाक के सुरमे है। अल्लाह अल्लाह, शायर कह रहे हैं कि मस्त आँखें रज़ा माज़ाक के गजले वाले, गर मेरी सिमत उठे तो मुक़द्दर जागे। किसी की भी सिमत नबी की आंखें उठ जाएं तो उसके मुक़द्दर जाग जाएंगे। हुजूर ने सख्तियाँ देखी, सख्त हालात का मुकाबला फरमाया, सख्तियाँ बर्दाश्त की, कदम पर आपके कांटे बिछाए गए, आपने हर मुश्किल का सामना किया और आगे चलते चले गए। आप हर मुश्किल में आका व मौला बेहतर तौर पर आगे निकलते चले गए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत बयान करते चले गए। आप पर फिर मज़ीद ये हुआ कि जब आप पैदा हुए तो बाप का शफीक साया आपके सर से उठ गया। जब आप 6 बरस के हुए तो माँ का साया आपके सर से उठ गया। फिर तबलीग के लिए निकले, आपने नबूवत का ऐलान किया। ऐलान नबूवत के बाद आपके सगे चचा अबू तालिब आप रुखसत हो गए। फरमाया करते थे कि आप जो कहना चाहते हैं मुस्तफ़ा कह दीजिए, मैं आपके पीछे खड़ा हूँ। वो कहने वाले भी रुखसत हो गए। यहाँ तक कि सबसे ज़्यादा करीबी मोहब्बत करने वाली शफीक गमगुसार नबी करीम जब परेशान हाल होते थे आपके पास आते थे और अपना मामला करते थे और सुकून हासिल फरमाते थे। सैयदा खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो भी इंतकाल कर गई। फरमाती थी कि नबी गमज़दा ना होइएगा, आप तो यतीमों के वाली हैं, आप बेवाओं को पालने वाले हैं, आप देने वाले हैं, आपको अल्लाह कभी रंजीदा नहीं करेगा, आपको अल्लाह कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। ये वो फरमाने वाली, वो साथ देने वाली भी दुनिया से रुखसत हो गई। तो एक दिन महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे हानी के घर तशरीफ़ फरमा थे कि रात के वक्त जिब्रील अमीन हाजिर खिदमत होते हैं और हाजिर खिदमत होकर कहते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाते हैं इन्नल्लाह हश्ताका
الی اللقاء یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محبوب نے فرمایا کہ اب آپ کے جو دکھ تھے، آپ پر جو ظلم تھی، آپ کے ساتھ جو زیادتیاں تھیں، جو سختیاں تھیں، وہ ختم کرنے کے لیے اللہ نے آپ کے سینے میں سکون اتارنے کے لیے آپ کو اپنے دیدار کے لیے بلایا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہاں دیکھیں آپ، موسیٰ علیہ السلام اللہ سے کئی مقامات پر کہتے رہے، اے اللہ مجھے اپنا دیدار کرا دے، اے اللہ میں تیری زیارت کرنا چاہتا ہوں، تو دکھتا کیسا ہے؟ ہر بار اللہ رب العزت نے فرمایا لن ترانی، ہرگز دیدار نہیں کر سکتے۔ موسیٰ ضد کرتے رہے، اللہ لن ترانی، کبھی دیدار نہیں کر سکتے۔ پھر ایک دن موسیٰ کی ضد جب بڑھ گئی تو اللہ رب العزت نے فرمایا ٹھیک ہے کوہ طور پر آؤ۔ اب جب کوہ طور پر میرے اللہ نے اپنے دیدار کا ایک ذرا سا، ایک نور کا اتنا سا قطرہ کوہ طور پر بھیجا تو وہ پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا، موسیٰ وہیں بے ہوش ہو گئے۔ تو فرمایا موسیٰ تم برداشت نہیں کر سکی۔ اور یہاں معاملہ کیا ہے؟ موسیٰ وہاں بے چین ہے، یہاں اللہ بے چین ہے کہ اے محبوب آئیے، اپنے دیدار کا ہمیں شرف بخشیے، اے محبوب آئیے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، میں آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ یہاں براق پر روانہ ہو گئے میرے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے 3 مقامات پر نماز ادا کی، ایک مدینہ میں ادا کی، ایک مکہ میں ادا کی، اور ایک بیت المقدس میں نماز ادا کی، جن میں تمام انبیاء آپ کے پیچھے کھڑے تھے صف بصف۔ اللہ نے آپ کو بڑے مراتب عطا فرمائے ہیں، یہاں تک کہ آپ نے 7 جنتوں کی سیر کی۔ دوزخ میں دیکھا گیا کہ اس کو کیا عذاب دیا جا رہا ہے، جنت میں دیکھا گیا کیا معاملہ ہو رہا ہے، یہاں تک کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں وہاں موجود تھا لیکن میں زمین پر محسوس کرتا تھا کہ بلال حبشی اذان کے لیے روانہ ہو رہے۔ اللہ اللہ کیا معاملہ تھا۔ قرآن نے صداقت دے دی، قرآن نے صداقت دے دی اس بات کی، اور پھر بھی میں اور آپ انکار کرتے ہیں۔ ہم کہاں کے ہیں؟ ہم کون لوگ ہیں؟ پھر قافلہ رواں ہے، دونوں اصحاب چل رہے ہیں، اور چلتے چلتے سدرۃ المنتہا کے مقام پر جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے آگے میں نہیں جا سکتا، اس سے آگے جاؤں گا تو میرے جو پر ہیں وہ جل جائیں گے۔ تو فرمایا بہتر ہے اس سے آگے محمد کا آگے سفر علیحدہ ہی ہے، اکیلے ہی ہے، اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے۔ آپ جب سدرۃ المنتہا کے مقام پر پہنچے، وہاں اللہ رب العزت موجود، آپ نے کیا کیا؟ اب اللہ کے دربار میں جانے کے لیے میرے محبوب نے اپنی نالین مبارک اتار دی، کہا کہ میں نالین سمیت اس رب کی بارگاہ میں جاؤں جو اتنا عظیم ہے، اتنا کریم ہے، اتنا شفیق ہے۔ آپ نے اپنے نالین اتاری اور آپ تشریف لے آئے۔ تو اللہ نے اس مقام کو یاد کر کے فرمایا کہ موسیٰ جب کوہ طور پر آئے تھے تو نالین پہن کر آئے تھے، اور جب محمد اللہ کے پاس گئے تو نالین اتار کر آئے تھے۔ اللہ اکبر۔ میرے حبیب کا معاملہ ہی الگ ہے، میرے حبیب کا تعلق ہی الگ ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو معراج پہ نفس نفیس اللہ رب العزت نے بذات خود اپنا میرے محبوب کو دیدار فرمایا، اور اتنا حد تک دیکھا کہ کعبہ قوسین جیسے تیر کمان سے نزدیک ہوتا ہے اتنے قریب سے اللہ نے اپنی تجلیات، اپنا نور، پورا ظہور اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو کرایا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ یہ وہی نبی ہیں جو خود رو کر ہماری بخشش و مغفرت فرمائیں گے۔ پھر اللہ رب العزت نے کیا میزبانی فرمائی، خوب عطا کیا، اور اس کے بعد فرمایا محمد اب آپ بتائیے، میں نے تو اپنے حساب سے عطا فرمایا، اب آپ آئے ہیں مہمان تو بتائیے آپ کو کیا چاہیے۔ تو فرمایا اللہ مجھے عبدی کہہ کر پکاریے، اے اللہ مجھے بندہ کہہ کر پکاریں۔ یہاں سارے اختلافات ختم ہو جانے چاہیے، کیونکہ بظاہر دیدار وہی کر سکتا ہے جو جسم اور روح کے ساتھ ہو۔ جسم اور روح کے ساتھ جب جواں ہو جاتا ہے تو وہ مرد بنتا ہے اور انسان بنتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہاں کوئی شک نہیں ہے، حضور نے بظاہر اپنے جسم اطہر کے ساتھ دیدار کرایا۔ قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، فرمایا پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے گئی اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف، اس بندے کو لے گئی، بندے کو لے گئی۔ اللہ اکبر، کتنے کریم اللہ ہے، کتنے کریم اللہ ہے۔ پھر کیا تحفہ دیا؟ نماز کا تحفہ دیا، کہا 50 نمازیں امت پڑھے گی اور وہ ادا کرے گی۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ نمازوں کا تحفہ لے کے بڑے خوشی خوشی واپس آ رہے تھے تو راستے میں موسیٰ ملتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اے اللہ کے حبیب آپ کی امت پہ بڑی ناگوار گزرے گی، وہ نہیں پڑھ پائے گی، اے اللہ کے حبیب کچھ کم کروا دیجیے۔
تو آپ چلے گئے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ کچھ کمی فرما دیجیے، اللہ نے فرما دی، یہاں تک کہ 4 سے 5 مرتبہ موسیٰ علیہ السلام واپس بھیجتے گئے، آخر میں بچیں 5 نمازیں۔ کہا موسیٰ نے کہ یہ بھی آپ کی امت پر بار گزرے گی، وہ نہیں پڑھ سکے گی، وہ بہت سست ہے، وہ بارگاہ میں نہیں جھک پائے گی۔ کہا نہیں موسیٰ اب مجھے حیا آتی ہے، اب مجھے اللہ کی بارگاہ میں جاتے ہوئے حیا آتی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا اے حبیب آپ رنجیدہ نہ ہوں، آپ حیا نہ فرمائیں، آپ کی امت کے لیے اللہ رب العزت کا کہا وہی رہے گا، وہ پڑھے گی 5 لیکن ثواب اسے 50 کا ہی ملے گا۔ اللہ اکبر۔ تو یہ تحفہ معراج ہے، اسے سلامت رکھیں، اسے سنبھال کے رکھیں، کیونکہ نبی کی معراج تو وہ تھی، اور نبی نے پھر فرما دیا الصلاۃ معراج المؤمنین، کہ مومنین کی معراج یہ ہے کہ وہ نماز ادا کریں۔ میرا اور آپ کا کام یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، کیسے بھی حالات ہوں، کیسے بھی معاملات ہوں، کیسی بھی بیماری ہو، نماز ادا کریں۔ اللہ کریم ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری آپ تمام سے یہ التجا ہے، یہ گزارش ہے، نماز کو پابندی کے ساتھ ادا کریں۔ بھائی سارے جو احباب ہیں وہ تمام مسجد میں باجماعت ادا کریں، بہنیں گھر میں ادا کریں۔ اللہ کریم ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے۔ میرے اس پیغام کو آگے بڑھاتے جائیں، شیئر کرتے جائیں، سبسکرائب کرتے جائیں، جو بات نہ سمجھ میں آئی اس کو ڈسکس کریں، فیڈ بیک دیتے جائیں۔ اللہ کریم آپ تمام کا حامی و ناصر ہو۔ اب انشاءاللہ ہم جلد حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔